آپ نے سنا بخوبی اللہ کے 99 نیمز کو اور اب وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں بلانا چاہوں گا کیرت کے لیے کیرت ڈیبٹ کے لیے مہک شیان صافیہ مہویش اینڈ رہنما پلیز آڈینس گیو اے بگ ہینڈ فار دا اسٹوڈینٹس ماشاء اللہ واٹ اے پرفارمنس گیون بائی مفسل اینڈ عارف اللہ ٹیم آف کورس ماشاء اللہ دے آل آر گیون ویری ویل پرفارمنس ناؤ واٹ از دا نیکسٹ پرفارمنس ڈو یو نو دیٹ مہویش وائی ناٹ آئی نو دیٹ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم Don't worry parents, these types of debit are going to show on the stage. Welcome to Mahak Teams. Clap hands parents. Mahak, Shayan, Safiya, Mahvish and Rehnuma. یہ بچے بہت محنت کیے ہیں زور دار ان کی محنت کے لیے زور دار تالیاں بجائیں گے آپ لوگ Oh.